المجادلہ کے اندر اتنا ادب سکھایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ، اے ایمان والو جب میرے نبی علیہ السلام سے بات کرنے کا ارادہ ہو تو ایسے نہ آ جایا کرو، پہلے گھر جاؤ، پھر صدقہ لو، پھر فقیر ڈھونڈو، پھر خیرات کرو، پھر میرے نبی کی چوکھٹ پہ آؤ. تمہیں پتہ چلے کس بارگاہ میں جا رہے ہیں. جس طرح نماز سے پہلے وضو کیا جاتا ہے، حضور سے ملاقات کرنی ہے تو پہلے صدقہ کرو. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، حضرت علی المرتضیٰ نے کچھ صدقہ کیا اور حضور کی خدمت میں آئے اور 10 مسائل پوچھے، فوراً حکم منسوخ کر دیا گیا. حکم منسوخ کیوں کیا گیا؟ صحابہ غریب ہیں، تو غریب لوگ تو پھر حضور سے کوئی بات نہیں پوچھ سکیں گے، وہ تو حضور سے سرگوشی نہیں کر سکیں گے، کوئی مسئلہ دریافت نہیں کر سکیں گے. تو صحابہ کی غربت کا لحاظ کرتے ہوئے اس آیت کریمہ کا وجوب اٹھا لیا گیا، اس کو منسوخ کر دیا گیا. مجھے آپ یہ بتائیں، سادہ سا سوال ہے، کیا اللہ کو آیت کریمہ کے نازل کرنے کے بعد پتا چلا کہ یہ صحابہ غریب ہیں، یا اللہ کو پہلے ہی پتا تھا؟ تو پھر اللہ کو جب پہلے ہی پتا تھا تو پھر حکم نازل ہی کیوں کیا؟ تو اس سے ایک شعور دینا مقصود تھا کہ تمہاری غربت کا لحاظ رکھتے ہوئے حکم واپس لے رہے ہیں، ورنہ میرے محبوب کی آبرو کا تقاضا یہی ہے کہ پہلے صدقہ کیا کرو، پھر میرے محبوب کی چوکھٹ پہ آ کر. تو یہ بتائیے کتنی حساس اور کتنی نازک بارگاہ ہے. اور پھر آگے ارشاد فرمایا، اسی صورت میں اے ایمان والو میرے نبی کی آواز سے آواز بھی اونچی نہ کرو. اگر تمہاری آواز بھی اونچی ہو گئی، عمل ضائع کر دوں گا اور تمہیں خبر بھی نہیں ہونے دوں گا. یہ کتنی سخت مار ہے کہ صرف آواز اور لہجہ بلند ہو گیا تو عمل اکارت ہو جائیں گے، سب کچھ لٹ جائے گا اور تمہارے نامہ اعمال زیرو ہو جائیں گے اور تمہیں پتہ بھی نہیں ہوگا. تم کہو گے اکاؤنٹ میں بڑے پیسے ہیں، اکاؤنٹ بھرا پڑا ہے، لیکن لٹ جاؤ گے اگر تمہارا لہجہ بھی بلند ہو گیا. امام مالک نے اللہ اکبر 40 سال تک حضور کے روضہ انور کے پاس بیٹھ کے درس حدیث دیا ہے، اور 40 سال میں ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ حدیث کے کتاب کے ورق کے پلٹنے کی آواز بھی پیدا ہوئی. یہ محبت والوں کا انداز زندگی ہے. حضرت صاحب بن یزید کہتے ہیں، میں مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھا تھا، کسی نے مجھے کنکر مارا، اور جب کنکر مارا تو میں نے پلٹ کے دیکھا تو وہ حضرت عمر تھے رضی اللہ تعالیٰ. تو میں نے اٹھ کے ان کے پاس جا کے حاضری دی اور میں نے کہا آپ نے مجھے کنکر کیوں مارا ہے؟ تو وہ کہنے لگے وہ فلاں دو آدمی جو باتیں کر رہے ہیں ان کو بلا کے لاؤ. تو میں ان کو بلا کے لے گیا. حضرت عمر نے ان سے پوچھا تم کہاں کے رہنے والے؟ انہوں نے کہا جی ہم طائف سے آئے ہیں. تو حضرت عمر نے فرمایا اگر تم اہل مدینہ سے ہوتے میں تمہیں سزا دیتا، تم بلند آواز سے بول رہے ہو، جانتے نہیں یہ مسجد رسول اللہ کی ہے؟ تو یہ اتنی نازک اور اتنی حساس بارگاہ ہے. علامہ اقبال علیہ رحمہ تو کہا کرتے تھے کہ لوگ باتیں کرتے ہیں، میں تو یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ کوئی یہ کہے کہ تیرے پیغمبر کے کپڑے بھی میلے تھے، میں تو اس کے بھی گوارا نہیں کرتا. وہ شاعروں کا ایک مزاج ہوتا ہے نا، تو کوئی بندہ گیا ایران تو واپس آیا تو اقبال سے ملا، تو فارسی زبان تو بڑی میٹھی ہے، تو وہ کہتے ہیں فارسی شکر کی طرح میٹھی ہے. تو وہ باتوں میں اس نے علامہ اقبال سے کہا کہ فارسی تو پھر فارسی ہے، عربی تو اونٹوں کی زبان ہے. تو اقبال جو بڑی محبت سے باتیں سن رہے تھے اور ادب پہ گفتگو کر رہے تھے، اٹھ کے کھڑے ہو گئے، رنگ سرخ ہو گیا، کہا نکل جا یہاں سے، تو میرے رسول کی زبان کو اونٹوں کی زبان کہہ رہے ہیں؟ تو یہ غیرت عشق رسول ہوتے، یعنی اتنی بات بھی اہل محبت کے لیے گراں ہوتی ہے، اور عقیدتوں کے رشتے کتنے نازک اور کتنے حساس ہوتے ہیں. تو حضور علیہ السلام کے ساتھ ہمارا جو رشتہ ہے وہ انتہائی حساس ہے اور انتہائی نازک رشتہ ہے، اور اس رشتے کو محفوظ رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. اللہ مجھے آپ کو حضور کے نام پر، حضور کی محبت پر، حضور کی الفت پر، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یادوں میں اپنی زندگی کی ایک ایک ساتھ کو گزار دینے کی توفیق نصیب فرمائے. اقبال نے تو جو ہے وہ اپنی ساری زندگی کا خلاصہ ان دو لفظوں میں نچوڑ دیا، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. ایسے منظر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ جنہوں نے حضور سے وفا کی ہے پھر لوگوں نے آنکھوں کی پتلیوں پہ انہیں رکھا ہے، اور عزتوں کی مسندوں پہ بٹھایا ہے، اور تکریم و اعزاز انہیں وہ نصیب ہوا کہ 7 اقلیم کا شہنشاہ بھی وہ عزت نہیں پا سکا جو ایک گمنام سپاہی پا لیتا ہے. تو یہ عزتوں کی معراج ہے جو حضور کے نام سے نصیب ہوتی ہے. وہ آخر